अस्सलाम वालेकुम दोस्तों आज हम सूरह बकरा की 211 से 217 तक की तफसीर और फजाइल बयान कर रहे हैं। अल्लाह ताला आयत नंबर 211 में फरमाता है, बने इस्राएल से पूछो कि हमने इन्हें कितनी खुली निशानियां दी थी, और जब कोई लोग अल्लाह के फजल के साथ छेड़छाड़ करते हैं बाद इसके कि वो इनको दे दी जाए, तो यकीनन अल्लाह सख्त सजा देने वाला है। बने इस्राएल से इस सवाल की दो वजूहात है। सबसे पहले जिंदा इंसानों को एक ग्रोह गूंगा आसार कदीमा की तलाश के मुकाबले में हिदायत और नसीहत का एक बेहतर जरिया फराहम करता है। दूसरे नंबर पर बनी इस्राएल एक ऐसी कौम थी जिन्हें किताब और नबूवत से नवाजा गया था और दुनिया की क़यादत सौंपी गई थी। दुनिया परस्ती, मुनाफकत और दीगर अकीदा और अखलाक की खराबियों का शिकार होकर वो बाद में खुदा की रजा से मरहूम हो गए। जिस कौम को आलमगीर क़यादत का सौंपा गया है वो इससे बेहतर कोई और सबक नहीं ले सकते। आयत नंबर 212 में अल्लाह ताला फरमाता है, मुनकरीन के लिए दुनियावी जिंदगी को पुरकशिश बना दिया गया है। ऐसे लोग अहले ईमान को मजाक उड़ाते हैं, लेकिन तकवा वाले क़यामत के दिन इनसे बुलंद होंगे। जहां तक दुनियावी रिज़्क़ का तल्लुक है तो अल्लाह से चाहता है बेहिसाब अता फरमाता है। ऐसे ही अल्लाह ताला 213 में फरमाता है, इब्तिदा में बनी नौ इंसान ने एक ही रास्ता इख्तियार किया, बाद में यह हालत खत्म हो गई और इख्तलाफात पैदा हो गए। फिर अल्लाह ताला ने नेक लोगों के लिए बिशारत देने वाले और बुराई के अंजाम से डराने वाले के तौर पर अंबिया भेजे। इसने इनके साथ सच्चाई के साथ किताब नाजिल की ताकि लोगों के झगड़ों का फैसला कर सके। और जिन लोगों ने हक की पैरवी करने की बजाय मुख्तलिफ राहें ईजाद की, और वो कोई नहीं थे जिनको हक का इल्म और वाज़ह हिदायत मिली थी, और अल्लाह ने एक दूसरे के खिलाफ ज्यादतियां करने के लिए ऐसा किया। बस अल्लाह ताला ने अपने हुक्म से मोमनों को इन मामलात में सीधा रास्ता दिखा दिया जिनमें वो इख्तलाफत करते थे। अल्लाह जिसे चाहता है सीधा रास्ता दिखाता है। जब जहां लोग मजहब की तारीख को तलाश करने की कोशिश करते हैं तो इनका नजरिया होता है कि इंसान ने अपनी जिंदगी का आगाज शिर्क के अंधेरों में किया, और वक्त गुजारने के साथ साथ इंसान की तरक्की के मुताबिक ये अंधेरा आहिस्ता आहिस्ता खत्म होता गया और रोशनी बढ़ती गई, यहां तक इंसान आया तौहीद पर। ताम कुरानी नुस्खा पर ऐलान करता है कि इंसान ने अपनी जिंदगी का आगाज हक की मुकम्मल रोशनी में किया। खुदा ने यह सच्चाई इसे पहले इंसान पर जाहिर की थी जैसे इसने बनाया था, जैसे इसने इंसान के लिए जिंदगी का सही तरीका बताया था। इसके बाद नस्ल इंसानी कुछ अरसा राह रास्त पर रही और एक बरदादी की तरह जिंदगी बसर की। ताम बाद में लोगों ने मुनर्रफ तरीके आजाद कर लिए। ऐसा इसलिए नहीं हुआ कि इनके तक सच्चाई नहीं पहुंचाई गई थी, इसकी वजह यह थी कि कुछ लोगों ने जानबूझकर अपनी जायज हदों से बढ़कर मराद और फायदा हासिल करने की कोशिश की। इस तरह दूसरों की इंसाफी का निशाना बनाया। लोगों को इस लग्जर पर काबू पाने के लिए खुदा ने अपने अंबिया भेजे। ये अंबिया इसलिए नहीं भेजे गए थे कि वो अपने नामों से अलग अलग मजहब कायम कर रहे हैं और नई मजहबी जमातें वजूद में लाए, बल्कि अंबिया का मकसद लोगों के सामने इस हक को रोशन करना था जिसको उन्होंने गुम होने दिया था और बार बार इन्हें एक उम्मत बना दिया था। 214 में अल्लाह ताला फरमाता है, क्या आप ये समझते हैं कि आप जन्नत में दाखिल हो जाएंगे? इन तकालीफ से जो आपसे पहले गुजर चुके हैं इन अमान वालों ने बर्दाश्त किए। वो मुसाइब और इलाम में मुतला थे और इस कदर परेशान थे कि रसूल और आपके साथ मोमिनीन पुकार उठे कि अल्लाह की मदद कब आएगी। इन्हें यकीन दिलाया गया, देखो अल्लाह की मदद करीब है। इस आयत और ऊपर वाली आयत के दरमियान एक पूरी कहानी आती है जो इशारा किया गया है। इसका जिक्र कुरान की मक्की सूरतों में से ये इससे पहले नाजिल हुई थी। मौजूदा सूरह यहां इस नुक्ते पर जोर दिया गया कि जब भी अंबिया अलैहिस्सलाम दुनिया में आए तो इन्हें इनके पैरोकारों को खुदा के खिलाफ बगावत करने वालों की सख्त मज़ामत का सामना करना पड़ा। अपने आप को शदीद खतरे में डालकर उन्होंने जिंदगी के झूठे तरीकों पर सच्चे मजहब की बालादस्ती कायम करने की कोशिश की। इसलिए इस मजहब की पैरवी करना कभी भी आसान नहीं रहा। ये महज अपने ईमान का ऐलान करने और फिर आराम और सुकून से बैठने का मामला नहीं है। इसके बरक्स अकीदा का पेशा हमेशा से ये तकाजा करता है कि जिस मजहब को किसी ने अपना अकीदा समझकर अपनाया हो, इसे एक जिंदा हकीकत के तौर पर कायम करने की कोशिश की जाए। शैतान की ताकत को कमजोर करने में कोई कसर उठाना रखी जाए जो मुजामत करना चाहता है। 205 में अल्लाह ताला फरमाता है,
لوگ آپ سے پوچھتے ہیں کہ وہ کیا خرچ کریں، کہہ دو کہ جو مال تم خرچ کرو وہ اپنے والدین اور رشتہ داروں، یتیموں، مسکینوں اور مسافر پر خرچ کرو، تم جو بھی نیکی کرتے ہو اللہ اس سے باخبر ہے۔ ایسے ہی 216 میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، قتال تم پر فرض کیا گیا ہے اور تمہیں ناپسند ہے، ہو سکتا ہے کہ تم کسی چیز کو ناپسند کرو حالانکہ وہ تمہارے لیے اچھی ہو، اور یہ بھی ہو سکتا ہے کہ تم ایک چیز کو پسند کرو حالانکہ وہ تمہارے لیے بری ہو، اللہ جانتا ہے اور تم نہیں جانتے۔ 217 میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، لوگ آپ سے ماہ مقدس میں لڑائی کے بارے میں پوچھتے ہیں، کہو اس میں لڑنا کبیرہ گناہ ہے، لیکن لوگوں کو اللہ کے راستے سے روکنا، اس کے ساتھ کفر کرنا، مسجد حرام میں داخل ہونے سے انکار کرنا اور اس کے قیدیوں کو وہاں سے نکال دینا اللہ کے نزدیک اس سے بھی زیادہ زبردست کام ہے اور ظلم و ستم، قتل سے بھی زیادہ گناہ ہے۔ وہ تم سے اس وقت تک لڑتے نہیں رہیں گے جب تک کہ وہ تم کو تمہارے دین سے پھیر نہ سکے، تو اچھی طرح یاد رکھو کہ تم میں سے جو کوئی اپنے دین سے پھر جائے گا اور کافر کے حالت میں مر جائے گا، اس کا عمل دنیا اور آخرت میں ضائع ہو جائے گا۔ اس کا تعلق ایک خاص واقعہ سے ہے۔ رجب 2 ہجری میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے نخلا، جو کہ مکہ اور طائف کے درمیان واقع ہے، کی طرف 8 افراد پر مشتمل ایک لشکر روانہ کیا۔ اس نے انہیں ہدایت کی کہ وہ قریش کی عقائد کی پیروی کریں اور ان کے منصوبوں کے بارے میں معلومات اکٹھی کریں، لیکن لڑائی میں مشغول نہ ہوں۔ راستے میں وہ قریش کی تجارتی کافر سے ملے اور اس پر گھات لگا لی۔ انہوں نے ایک شخص کو قتل کر دیا اور باقی کو ان کے سامان سمیت پکڑ کر مدینہ لے گئے۔ انہوں نے یہ کام ایسے وقت کیا جب ماہ رجب اپنے اختتام کو پہنچ رہا تھا اور شعبان شروع ہونے والا تھا، لہذا یہ شک تھا کہ آیا یہ حملہ در حقیقت حرمت والے مہینوں میں سے کسی ماہ رجب میں کیا گیا تھا یا نہیں، لیکن قریش اور یہود جو خفیہ طور پر ان کے ساتھ تھے اور منافقین نے اس کا بڑا ڈرامہ کیا اور اسے مسلمانوں کے خلاف اپنی پروپیگنڈا مہم میں ہتھیار کے طور پر استعمال کیا۔ اس مہم کے لیے دیکھیں ابن شام سیرت جلد 1 میں۔ انہوں نے مسلمانوں کے دعووں کو درمیان تضاد کی نشاندہی کی اور ایک طرف سچا مذہب اور دوسری طرف مقدس مہینے میں خون بہانے سے دریغ نہیں کرتے۔ اس آیت کا مقصد ان اعتراضات کا جواب دینا ہے۔ یہاں جو بات کہی گئی ہے اس کا خلاصہ یہ ہے کہ حرمت والے مہینوں میں لڑنا بلا شبہ برائی ہے۔ یہ بتاتا ہے کہ وہ لوگ جنہوں نے 13 سال تک مسلسل اپنے رشتہ داروں کو محض اس لیے کہ وہ خدائے واحد پر یقین رکھتے تھے ایسے اعتراض کرنے کے اہل نہیں تھے۔ مسلمانوں کو نہ صرف ان کے گھروں سے نکال دیا گیا تھا بلکہ ان کے لیے مسجد نبوی کا راستہ بھی بند کر دیا گیا تھا۔ ایک ایسا بات جو تقریباً 2000 سال کے دوران کسی نے مسلط نہیں کیا تھا۔ اس شرارت اور بددیانتی ریکارڈ کے ساتھ ان کے بس کی بات نہیں تھی کہ وہ کسی معمولی گات میں اس طرح کا شور مچائیں، اور خاص طور پر جب یہ واقعہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی اجازت کے بغیر پیش آیا ہو۔ یہ سارا واقعہ درحقیقت اسلامی برادری کے بعض افراد کی طرف سے ایک غیر ذمہ دارانہ عمل سے زیادہ نہیں تھا۔ یاد رہے کہ جب واپسی پر وہ لوگ اسیروں اور مال غنیمت کے ساتھ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی زیارت کے لیے گئے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے واضح طور پر ان کی طرف اشارہ کیا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں لڑائی کی اجازت نہیں دی تھی۔ یہی نہیں، اس نے اپنے مال غنیمت میں سے سرکاری خزانے کا حصہ وصول کرنے سے انکار کر دیا، جس سے یہ ظاہر ہوتا ہے کہ ان کے مال غنیمت کو غیر قانونی سمجھا جاتا ہے۔ مسلمانوں نے عام طور پر اس واقعے کے ذمہ دار لوگوں کو بھی سخت ملامت کی اور حقیقت میں مدینہ میں کسی نے بھی ان کے کیے کی تعریف نہیں کی۔ چند سادہ لوگ مسلمان جن کے ذہنوں میں راست بازی اور امن پسندی کے غلط تصور نے قبضہ کر لیا تھا، وہ مدرجہ بالا اعتراضات سے متاثر ہوئے جو مشرکین مکہ اور یہودیوں نے اٹھائے تھے۔ اس آیت میں اہل ایمان سے کہا گیا ہے کہ وہ اس امید پر دل نہ لگائیں کہ وہ اپنے مخالفین کے بارے میں حد سے زیادہ نرم رویہ اختیار کر کے صاف کریں اور افہام و تفہیم اور خیر سگالی کو فروغ دیں۔ موخر اور ذکر کہ اعتراضات حقیقت کو تلاش کرنے کی خواہش سے محرک نہیں ہوتے۔ ان کا اصل مقصد سوائے بدنامی کے اور کچھ نہیں تھا۔ مسلمانوں کے مخالفوں کو جس چیز نے خاص طور پر پریشان کیا وہ یہ تھا کہ وہ اپنے ایک مذہب کو مانتے تھے اور پوری دنیا کو اس کو قبول کرنے کی دعوت دے رہے تھے۔
لہذا جب تک مسلمان اسلام کو مانتے رہے اور جب تک ان کے مخالفین اپنے کفر پر اڑے رہے، دونوں گروہوں کے درمیان موجود خلیج قائم رہے گی۔ مزید یہ کہ جن دشمنوں نے ان کا مقابلہ ہوا، انہیں عام دشمن نہیں سمجھا جانا چاہیے۔ جو لوگ کسی شخص کو اس کی ملکیت یا زمین سے محروم کرنا چاہتے تھے، وہ در حقیقت نسبتاً کم خطرناک قسم کے دشمن تھے، ان لوگوں کے مقابلے میں جو اس کے ایمان سے ہٹانا چاہتے تھے، جبکہ پہلے اس کی دنیاوی مفادات کو نقصان پہنچانے کے در پہ تھے۔ بعد والے اس آخرت کی ابدی عذاب میں ڈالنے پر تلے ہوئے تھے۔ تو دوستو، اللہ تعالی ہمیں سیدھے راستے پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین۔ اللہ حافظ۔